سابق صوبائی وزیر تعلیم رانا مشہود احمد کے حکمرانوں پر لفظی وار کہتے ہیں جن کو گھوڑا سمجھ کر لایا گیا وہ تو خچر بھی نہیں نکلے ملک پر یاجوج ماجوج مسلط ہو چکے ہیں جن کو گھوڑا سمجھ کے لایا گیا تھا وہ خچر نکلے یہ اب خچر بھی نہیں نکلے میں اپنے اس بیان سے پیچھے ہٹتا ہوں اور یہ خچر بھی نہیں ہے یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے یہ جو پاکستان پر یاجوج ماجوج مسلط کیے گئے ہیں جو ریاست مدینہ کی بات کرتے تھے یہ دور ابو جہل جو ہے اس کو مسلط پاکستان پر کرنا چاہتے ہیں رانا مشہود احمد کا کہنا تھا کہ نواز شریف پر مقدمات بناتے وقت کہا تھا یہ کمزور کیسز ہیں مخالفین غلط پروپوگنڈا کر رہے ہیں ہم اپنا کام کر رہے ہیں جو عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے ہم اس پر پرفارم کر رہے ہیں اور عوام دیکھ رہی ہے کہ جب ہماری حکومت تھی تو ہم نے کیسے پرفارم کیا تھا اور جب ان کو حکومت ملی ہے تو انہوں نے عوام کا جنازہ نکالا مسلم لیگ نون کے رہنما رانا مشہود کا کہنا تھا کہ کوئی غلط کام کیا ہے نہ ہی نیب کی وجہ سے بیرون ملک گیا واپس آ گیا ہوں بھرپور طریقے سے اپوزیشن کریں گے کیمرہ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ لاہور نیوز